یہ شعر جس شعر کے لیے میں نے اس نعت پاک ہڑا ہے دل کی عطا گہرائیوں کے ساتھ یہ شعر آپ کا اذکار کریں چونکہ یہ پنجتن کے شہدائیوں کا مجموعہ بے شک فاطمہ اور علی کی چاہنے والوں کا مجموعہ بے شک یہ حسین کے قدموں پر جان لٹانے والوں کا مجموعہ بے شک اس لیے میں یہ شعر خاص طور پر پیش کر رہا ہوں جی حضور میرے ملاحظہ کریں کہ وجہی کرم کدے پنجتن وہی دل بھی
بہت حضور جی حضور کی نظر سورج بھی سے ضیا سنا کے جنت بھی سنا جنت بھی اس چلو اللہ